گر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے تو اٹھنا قدم کا، تو اٹھنا قدم کا مانا جانب نہیں ہے، جتنی کشش راہ طیبہ میں لوگوں ہے، جتنی کشش راہ طیبہ میں لوگوں، کوئی رستہ اتنا جازب نہیں ہے، کوئی راستہ اتنا جازب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے تعجب ہے محبوب تجھ کو ہے جنت، تعجب ہے محبوب تجھ کو ہے جنت، مگر راہ سنت راغب نہیں ہے، مگر راہ سنت کا راغب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے تو اٹھنا قدم کا مناسب نہیں ہے، وہ سچی اطاعت کرے شاہ دیتی، وہ سچی اطاعت کرے شاہ دیتی، جو الفت کے دعوے کاذب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے تو اٹھنا قدم کا مناسب نہیں ہے، مگر ان کی احسان من تو فرض ہے، مگر ان کی احسان مندی تو ہے، پر یہ مانا کہ مدحت تو واجب نہیں ہے، یہ مانا کہ مدحت تو اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے، غلام دنیا سے مغلوب ہوگا، غلام دنیا سے مغلوب ہوگا، اگر عشق سرکار غالب نہیں ہے، اگر عشق سرکار غالب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے تو اٹھنا قدم کا مناسب نہیں ہے، نہیں مستحق ہے
حسابا یسیرا، نہیں مستحق حسابا یسیرا جو اپنے عمل کا، جو اپنے عمل کا محاسب نہیں ہے، جو اپنے عمل کا محاسب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے، اے اس کے مقدر میں رحمت سے دوری، اے اس کے مقدر میں رحمت سے دوری، جو اذن حضوری، جو اذن حضوری کا طالب نہیں ہے، جو اذن حضوری کا طالب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے، تو اٹھنا قدم کا، تو اٹھنا قدم کا مناسب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے، فدا قلب و جان ہے در شاہدی پر، فدا قلب و جان ہے در شاہدی پر، بظاہر مدینے، بظاہر مدینے میں قالب نہیں ہے، ظاہر مدینے میں قالب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے، لوٹنا قدم کا مناسب نہیں ہے، ہے جتنی کشش راہ تیبہ میں لوگوں، ہے جتنی کشش راہ تیبہ میں لوگوں، کوئی رستہ اتنا، کوئی رستہ اتنا جاذب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے، لوٹنا قدم کا مناسب نہیں ہے، اگر رخ مدینے کی جانب نہیں ہے، لوٹنا قدم کا